नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन अस्कर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। और नाज़रीन, मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्रगुज़ार हूँ जो हमारी ज़िंदगी में हमें बार बार ये मौके अता कर देता है कि ज़िंदगी के सफ़र में और ईमान के इन राहों पर चलते हुए हम उस जगह तक पहुँचे जो खुदावंद हमारा खुदा हमारे लिए तैयार किए हुए और हमारे इंतज़ार में है। क्योंकि यीशु मसीह ने खुद फरमाया था कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूँ ताकि जहाँ मैं हूँ वहाँ तुम भी हो। और यकीनन हमारा ये प्रोग्राम ईमान का सफ़र इसीलिए है कि हम सब उस जगह तक पहुँचे। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और हमारा ये प्रोग्राम ईमान का सफ़र इसीलिए है कि हर एक शख्स ईमान की उन राहों पर चलते हुए उस हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करें जो खुदावंद हमारे खुदा ने तैयार की और जिसके लिए उसके बेटे यीशु मसीह ने हम अपनी जान को कुर्बान करके, अपने आप को सलीब पे बलिदान करके और अपने आप को हमारे लिए कफ़ारे के तौर पे सलीब पे कुर्बान करके पाक और पवित्र और कुदरत वाले लहू को उस सलीब पे बहा के हमारे लिए उस कफ़ारे का इंतज़ाम कर दिया, जिस पर ईमान लाके और जिस रास्ते पर चलते हुए हम हमेशा की ज़िंदगी तक पहुँचते हैं। और यकीनन खुदा का कलाम यानी बाइबल मुक़द्दस हमें बार बार ये तंबीह करती है कि हमें उस तौर पे चलना है जिस तौर पे कलाम मुक़द्दस हमें बताता है और उस रास्ते को अपनाना है जिसके लिए कलाम मुक़द्दस कहता है कि ये रास्ता गो के सुकड़ा है लेकिन हमें हमेशा की ज़िंदगी तक ले जाता है। और कलाम में ये भी लिखा है मिसाल की किताब में कि ऐसी राहें भी हैं जो हमें देखने में तो दुरुस्त मालूम होती है लेकिन उनकी इंतहा में जो है हलाकत है। और हम आपको उसी हलाकत से बचाने के लिए, उस हमेशा की हलाकत से निकाल के हमेशा की ज़िंदगी में लाने के लिए, और अगर आप पहले से ही खुदावंद के साथ चल रहे हैं तो आपको और ज़्यादा उस तौर पे मजबूत करने के लिए, ताकि इब्लीस और तारीकी की कुव्वतें जब इस दुनिया में आजकल ज़ोर लगाए रही हैं, पूरे तौर पर ज़ोर लगाए हुए हैं और मीडिया के वसीला से, इंटरनेट के वसीला से और आजकल जो एआई है इसके वसीला से झूठ के पलंदे दुनिया तक पहुंचा रही है। और कुछ मज़ाहिब ऐसे हैं जो उन के आलाकार बनते हुए अपने मज़हब को दुरुस्त बताने के लिए भी झूठ फैला रहे हैं। लेकिन कलाम मुक़द्दस ये भी हमें बताता है कि झूठे और हर तरह के गुनाहगार लोग जो हैं वो हमेशा की हलाकत में जाएंगे, आग और गंधक की झील में डाले जाएंगे, दोज़ख में जाएंगे। और यही हमारा उन्वान है जो पिछले हम दिनों से कर रहे। हमने बात की थी पिछले दिनों में जन्नत के ताल्लुक़ से, और हमने बात की थी कि तसव्वुर जन्नत का जो है बाइबल में क्या है और फिर इस्लाम में क्या है, और फिर दूसरे मज़ाहिब को भी हमने थोड़ा सा टच किया था। और फिर हमने जहन्नुम के ताल्लुक़ से भी बात की थी कि जहन्नुम का तसव्वुर क्या है क्रिश्चियनिटी में यानी कि मसीहत में और इस्लाम में। और आज इसको हम मज़ीद जो है बात इस पर करेंगे। और हमारा आज का जो टॉपिक है, सब्जेक्ट जो है वो ख़ास तौर पे तसव्वुर दोज़ख और इस्लाम और हिंदू और जो है क्रिश्चियनिटी के मुताबिक। और इसके मुताबिक जब हम बात करेंगे आज, तो यकीनन आपको एक वो रास्ता मिलेगा जो आपको हमेशा की ज़िंदगी तक लेके जाने के लिए जो कलाम यानी बाइबल मुक़द्दस बताती है। और आप ज़रूर, मैं कहूँगा कि इस प्रोग्राम को जहाँ कहीं भी देख रहे हैं आप शेयर कीजिए, हमारे ईमान के सफ़र पेज को आप लाइक कीजिए, हमारे यूट्यूब पेज को आप लाइक कीजिए, पाक ज़िंदगी पेज को आप लाइक कीजिए। और इसके साथ साथ जो हमारे पेज है इसका जो होशाना.live का और ज़िंदगी टीवी के ऐप को आप ज़रूर डाउनलोड कीजिए। और जो लोग दूसरे ममालिक में हैं वो हमारे इस प्रोग्राम को एशिया सैट 7 पर देख सकते हैं। आप ज़रूर इसको प्रोग्राम को देखें और शेयर कीजिए ताकि ये मुफीद तालीम और मालूमात उन लोगों तक भी पहुँचे जो अभी तक खुदावंद से दूरी में हैं, या वो चाहते हैं और या वो उस रास्ते के मुतलाशी हैं जिसको ये आज का प्रोग्राम मैं समझता हूँ कि उनके जहनों को खोलने के लिए बहुत अहम होने वाला है। आप इस प्रोग्राम
کو ضرور شیئر کیجیے. اور آج اس سبجیکٹ پہ آج کا ہمارا جو عنوان ہے تصور دوزخ اسلام، ہندو اور مسیحیت کے مطابق، اس پہ بات کرنے کے لیے اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر تحسین گل خان. ڈاکٹر تحسین گل خان بہت عرصہ سے ہمارے ساتھ پروگراموں میں آ رہے ہیں. کچھ عرصے سے کچھ ذاتی وجوہات کی وجہ سے اور پھر جاب ری لوکیشن کی وجہ سے بھی وہ لندن سے کافی دور تھے اور ہمارے ساتھ پروگراموں میں شامل نہیں ہو سکے. آج اس کو ہم ان کو ویلکم کریں گے. آپ سب جانتے ہیں کہ اچھا ایک وسیع مشاہدہ کلام مقدس کا وہ رکھتے ہیں اور خداوند کے فضل سے ایک بڑی اچھی سیکولر جاب میں ہوتے ہوئے بھی خداوند کے لیے بہت وقت نکالتے ہیں. اور سینٹرل ہارویسٹ چرچ جو ہے رومفورڈ میں، وہاں پہ یہ جو ہے پاسٹر کی خدمت میں انجام دے رہے ہیں. اپنی منسٹری جو ہے یسوع مسیح منسٹری، اس کو بھی یہ رن کرتے ہیں، چلاتے ہیں. آئیے ان کو ویلکم کرتے ہیں. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر تحسین. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے، میرا بہت خوشی سے ہوں کہ after such a long time we are back. خداوند کا شکر اس بات کے لیے. آپ کے لیے بھی میں خداوند کا شکر گزار ہوں. اور خاص طور پہ میں اس بات کے لیے آپ سے کہوں گا کہ آپ ضرور اس ابتدائیہ میں آج کے عنوان کے تعلق سے ضرور بات کیجئے کہ آج کا عنوان جو ہمارا ہے اس کے تعلق سے، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مسیحیت کا مرکزی پیغام دوزخ نہیں ہے. مسیح کا مرکزی پیغام نجات ہے. اور یسوع مسیح نے کہا کہ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. تو مسیحیت کا پیغام، اصل پیغام تو کثرت کی زندگی ہے. لیکن جو اس زندگی کو رد کرتے ہیں، یقیناً ان کے لیے بھی پھر وہ ایک دوسرا راستہ موجود ہے. آپ ضرور اس تعلق سے بات کیجیے. Thank you. Such a privilege to be here again. اور بیسیکلی دوزخ کے حوالے سے جاننا بڑا ضروری ہے. اور یہ بھی کہ دوسرے مذاہب میں جیسے بھی ٹاپک بھی ہے کہ ہیل اکارڈنگ ٹو اسلام، ہندوازم اینڈ کرسچینٹی ایک تقابلی جائزہ ہے. اور جب میں اس کے بارے میں اسٹڈی کر رہا تھا تو میں دیکھ رہا تھا کہ دیر از اے لاٹ آف کنفیوژن. بہت ساری جو ہے وہ ایسے نظریات ہیں جو کہ لوگوں کو تسلی اور اطمینان دینے کی بجائے کنفیوژن میں لے کے چلے جاتے ہیں. اور لوگ جو ہیں اس چیز کو لے کے بہت زیادہ کنفیوزڈ ہوتے ہیں. لوگ بہت زیادہ پریشانی میں آ جاتے ہیں اور کانفیڈنس نہیں ہوتا، ایمان میں جو ہے وہ کمی واقع ہوتی ہے. آن دی ادر سائڈ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو اس کو سمجھنا بھی بڑا ضروری ہے. جیسے بھی آپ نے کہا کہ یہ ایک خوف کی بات نہیں ہے. اور مسیحیت کا پیغام جو ہے وہ کنڈمنیشن کا یا ہمیشہ کی عدالت یا دوزخ کا نہیں ہے کہ خدا نے دوزخ بنائی. اور میں اس کے لیے تھوڑی سی ایک جلدی سے کوئکلی آیت پڑھنا چاہوں گا. متی کی انجیل اس کے 25ویں باب میں جب یسوع مسیح تمثیل دے رہے تھے بھیڑوں اور بکریوں کی، تو انہوں نے جب بائیں والوں سے کہا تو وہاں پر ایک بڑی کی ورس ہے. یہ میتھیو چیپٹر 25 ورس 41، یعنی متی 25واں باب اور 41ویں آیت. پھر وہ بائیں طرف سے والوں سے کہے گا، اے ملاؤنو، میرے سامنے سے اس ہمیشہ کی آگ میں چلے جاؤ جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی. تو دوزخ جو ہے وہ انسانوں کے لیے یا بنی نوع انسان کے لیے نہیں بنائی تھی. انیشیلی جب آسمان میں ہم دیکھتے ہیں گناہ ہوا اور ابلیس اور اس کے فرشتے جب گرائے گئے، تو جو دوزخ تھی جیسے یسوع مسیح کے الفاظ کے مطابق وہ ان کے لیے بنائی گئی تھی. لیکن ابلیس چاہتا ہے کہ کیونکہ وہ ہر اس چیز سے جو کہ خدا نے کریٹ کی ہے، جو خدا نے پیدا کی ہے، نفرت کرتا ہے. اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ اس کی جو آخرت ہے اس میں لوگ شامل ہو جائیں. یسوع مسیح نے کہا کہ میں آیا ہوں کہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. اور جب وہ موت پر فتح پا کے، جب خدا میں یسوع مسیح قبر پر فتح پا کر ہمیشہ کی زندگی میں آئے، تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہمیشہ کی زندگی میں شامل ہو جائیں. لیکن ابلیس چاہتا ہے کہ ہم ہمیشہ کی ذلت اور رسوائی میں اور اس ہمیشہ کے عذاب میں مبتلا ہوں، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ وہ خود عذاب میں جا رہا ہے، اس کو اپنے اینڈ کا پتہ ہے. تو ایک چیز یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. لوگ کہتے ہیں جی خدا انسانوں کو کیسے جہنم میں بھیج سکتا ہے، دوزخ میں کیوں کر بھیج سکتا ہے؟ خدا کسی کو نہیں بھیجتا. ہم اور ہمارے فیصلے یہ ڈٹرمن کرتے ہیں کہ ہم کدھر جا رہے ہیں. خدا نے ہمیں ایک آزاد مرضی دی ہے. خدا کی یہ مرضی نہیں ہے. اور پطرس رسول نے اپنے دوسرے خط میں لکھا کہ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ چاہتا ہے کہ انسانوں کی توبہ تک نوبت پہنچے. تو دوزخ ایک ریالٹی ہے، وی مسٹ انڈرسٹینڈ. جنت یا بہشت یا فردوس یا آسمان کی بادشاہی وہ بھی ایک ریالٹی ہے، دوزخ بھی ایک ریالٹی ہے. دونوں ہی ہمارے سامنے ہیں، دونوں راستے اویلیبل ہیں. یہ ہم پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کون سے راستے پر چلتے ہیں. لیکن جیسے بھی آپ نے کہا کہ ہم تقابلی جائزہ لیں گے کہ باقی مذاہب اس کو کیسے ایکسپلین
एक्सप्लेन करते दिखते हैं। हैं। जी। बिल्कुल, और आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। और यकीनन देखें, मसीहत के ताल्लुक से जब हम बात करते हैं तो मसीहत का ज़्यादा ज़ोर खुदा की मोहब्बत के ऊपर, रहमत के ऊपर और यीशु मसीह के वसीला से निजात के ऊपर है। और यही बात हम आज चाहते हैं लोगों तक भी पहुँचे, और ताकि लोग तौबा करें, क्योंकि यीशु मसीह के सबसे पहला जो पैगाम उन्होंने दिया वो ये दिया, बस तौबा करो, जी। क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। हमने आसमान की बादशाही के ताल्लुक से भी प्रोग्राम किए हुए हैं, और खुदा की तरफ रुजू लाना और यीशु मसीह पे ईमान लाना, और फिर उस खुदा के बड़े फजल को जो है किया, मतलब कि इट्स कहते हैं ना कि ग्रेस ऑफ गॉड, जी। खुदा का फजल हुआ कि इतना बड़ा काम खुदा ने इंसान के लिए यीशु मसीह के वसीला से कर दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो और अमाल की किताब उसके 16 बाब उसकी 31 आयत बड़ी ख़ास आयत है, जिस लिखा है कि तू खुदावंद यीशु पर ईमान ला तो तू और तेरा घराना निजात पाएगा। यानी कि ये फिर नस्लों के लिए निजात के रास्ते खुल जाते हैं। तो आप ज़रा मसीहत के ताल्लुक से मज़ीद। बिल्कुल, मैं इसके बारे में ज़रूर बताऊंगा। मेरे वालिद साहब ने इस्लाम को छोड़ा और मसीहत को कबूल किया, और आज वो वादा हमारे साथ भी पूरा हुआ है कि तेरा घराना निजात पाएगा। और आज अगर मैं यहाँ पर बैठकर कलाम मुक़द्दस की तालीम दे रहा हूँ या बाइबल शेयर कर रहा हूँ, तो दैट्स द डायरेक्ट रिज़ल्ट ऑफ दैट डिसीजन। उस फ़ैसले का जो है ये डायरेक्ट जो है उसका नतीजा है। और फिर ये भी है कि गैर कौमों में जो है नाउमीदी है। पौलुस रसूल ने अपने थस्सलुनीकियों के पहले ख़त में लिखा, और उसकी 13वीं आयत में कि ए भाइयों, हम नहीं चाहते कि जो सोते हैं उनकी बाबत तुम ना वाक़फ़ रहो, ताकि औरों की माने, यानी कि जो मसीहियत को नहीं समझते, ना उम्मीद हैं, गम ना करो। सो मैं इसमें छोटी सी अपनी गवाही देना चाहूँगा। मेरी वालदा की जब वफ़ात हुई तो एक कपल था जो कि मुस्लिम से मसीही हुए थे, हमारे कलीसिया का हिस्सा थे, उनको बैप्टाइज़ भी मैंने किया। तो उन्होंने कहा कि हमने कभी मसीही जनाजा नहीं देखा, क्रिश्चियन फ्यूनरल नहीं देखा, तो क्या हम अटेंड कर सकते हैं? तो मैं जल्दी से ये बताऊंगा। तो मैंने कहा कि आपके जनाजे में क्या, कहते जी हमें तो कब्र के अज़ाब का ही बहुत ज़्यादा वो डर होता है, और वो गिटकें पड़ रहे हैं और पता नहीं क्या क्या हो रहा है, ताकि उसको इसाले स्वाब हो सके मुर्दे को, जिसके बारे में भी हम थोड़ा सीखेंगे। तो लेकिन जब उन्होंने अटेंड किया जनाजा, तो कहते कि पहले तो हमें लगा कि ये कलीसियाई इबादत हो रही है, तो खुदा के रूह का मसा ही बहुत था। दूसरा, उन्होंने कहा कि सबसे ज़्यादा जो लफ्ज़ यूज़ हुआ इस जनाजे की प्रोसीडिंग में वो ज़िंदगी था। हम जब पहले अपने ईमान में या दीन में थे, तो सबसे ज़्यादा जो लफ्ज़ यूज़ होता था वो अज़ाब, मौत और सज़ा और ये सब कुछ होता था, कोड़े वगैरह, मनकर नकीर और ये सब। तो उन्होंने कहा कि जो आपका, मैंने फ़र्स्ट टाइम देखा कि सबसे ज़्यादा जो लफ्ज़ यूज़ है वो ज़िंदगी है, और आप लोग उम्मीद की बात कर रहे हैं, आप लोग कन्फर्मेशन के साथ बात कर रहे हैं कि आपको जैसे पता है कि हमारे साथ नेक्स्ट क्या होने वाला। तो जैसे अभी आपने कहा ना कि बखूबी कहा कि मसीहियत जो है वो उम्मीद और ईमान और हमेशा की ज़िंदगी की और खुदा की मोहब्बत की बात करती है। तो हमारे लिए जो है मौत से गुज़रना ज़िंदगी में जाने के एक दरवाज़े के तौर पर होता है। और बहुत सारे लोग जो हैं वो इस वजह से सिर्फ मसीहियत को जो है जानकर उसमें आ जाते हैं कि जब वो देखते हैं कि गारंटी कितनी है। यीशु ने कहा कि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ। बड़ा क्लियर बाइबल ने इसमें बताया है कि आसमान की बादशाही क्या है, ज़मीन के नीचे का इलाका जो आलम अरवाह है उसके बारे में बड़ा क्लियरली हमें बताया गया है। हमें ये भी बताया गया है कि जो फिज़िकल रेल्म है, यानी कि जो जिस्मानी दुनिया है वो क्या है, रूहानी दुनिया क्या है। और रूहानी दुनिया के जो दो हिस्से हैं कि एक जिसमें पाक रूहें हैं और एक में ऐसी रूहें हैं जो कि नापाक हैं या गैर ईमानदारों की रूहें या बद अरवा। और फिर हमें बड़ा क्लियरली बताया गया है कि गिराए हुए फरिश्ते कौन हैं, और यानी कि डेवल्स कौन है और डीमंस कौन हैं, यानी कि जो बद अरवा हैं वो क्या हैं और डेवल्स क्या हैं। और ये सब चीज़ें बड़ा, और मैं समझता हूँ कि क्रिश्चियनिटी में जितना क्लियरली इस चीज़ को बताया गया, बाकी किसी भी मज़हब में इतना ज़्यादा जो है इस चीज़ पर, लाइफ आफ्टर डेथ यानी कि ज़िंदगी बाद अज़ मौत जो है उसके बारे में इतनी बात नहीं की गई। तो अगर बाकी मज़ाहब के भी जो बहन भाई हैं, आई एम नॉट सेइंग कि जी आप कन्वर्ट हों तो फिर आपको पता नो, अगर आपको जानना चाहते हैं कि मसीहियत में या फिर इन जनरल जो है
وہ اتنا زیادہ ڈیٹیل میں اگر کوئی بتا سکتا ہے تو آپ بائبل ضرور پڑھیں، ایک دفعہ ضرور دیکھیں کہ کیا یہ کلام کہتا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس سے آپ کو کوئی چیز سمجھ آئے اور آپ کہیں کہ اچھا یہ بھی چیزیں ہیں جو خدا نے بتائی ہوئی. بالکل. اور خاص طور پہ دیکھیں جب مسیحیت کی ہم بات کرتے ہیں، اور ہم آگے جا کے دوسرے مذاہب کی جلدی بات کرنے والے ہیں، لیکن مسیحیت میں جب ہم بات کرتے ہیں تو نجات کا ثبوت جو پھر وہ ہماری ایک بدلی ہوئی زندگی میں ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک لائف جو ہے وہ ٹرانسفارم ہو جاتی ہے. اور وہ نہیں کہ پھر گناہ بھی کرتے جاؤ اور بخشواتے بھی چلے جاؤ، گناہ بھی کرتے جاؤ اور یہ بھی کرتے جاؤ وہ بھی کرتے جاؤ، اور پھر کچھ خیرات کر کے اور کچھ ہدیے نکال کے تو آپ بخشوا لیں. پھر دوسرے کردار میں ایک تبدیلی نظر آتی ہے، اس میں آپ کا جو کریکٹر ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ کس طور پہ آپ اپنی زندگی گزارتے ہیں. کیونکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کلام مقدس میں 4 لوگوں نے انجیل مقدس کو لکھا، جو انجیل ہے وہ 4 لوگوں کے وسیلہ سے. لیکن میں کہتا ہوں کہ ہم بلکہ 5 انجیلیں ہیں. میں اور آپ یا دنیا کے وہ ایماندار لوگ وہ چلتی پھرتی 5ویں گاسپل ہیں جسے لوگ دیکھتے ہیں کہ ہمارا کردار کیا ہے اور ہم کس طرح چل رہے ہیں. اور پھر ہمیں خدا کی محبت جو ہے وہ ہمارے اندر نظر آتی ہے جب ہماری زندگی بدل جاتی ہے. اور پھر دوسری بڑی اہم بات ایک فرمانبرداری ہے جو ہمیں نظر آتی ہے کہ جو ہے خدا کا کلام بڑے واضح طور پہ کہتا ہے کہ خدا قربانی سے زیادہ فرمانبرداری کو چاہتا ہے کہ ہم کریں اور وہ اس پہ چلے. تو اس لیے خاص طور پہ ہمیں ان باتوں کو بھی دیکھنا ہے. اور پھر خاص طور پہ جب ہم توبہ نجات کر لیتے ہیں، آپ اس پہ ضرور مزید تبصرہ کیجیے کہ ہمیں جب پاک روح مل جاتا ہے تو پھر پاک روح ہماری مدد کرتا ہے، خدا کا روح مدد کرتا ہے. یہ ایک مسیحی لائف سٹائل جو ہے یا مسیحی طرز زندگی جو ہے یا ایماندار مسیحی زندگی جس کو فتح مند مسیحی زندگی کہتے ہیں، یہ اس کی ڈفرینٹ سٹیجز ہیں. ایک چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، جیسے میں اگزامپل دیتا ہوں، ہماری اگزامپل لے لیں. ہم یو کے میں تو پیدا نہیں ہوئے لیکن ہم مائگریٹ کر کے آئے. تو جب ہم ادھر آئے تو ہمیں پہلا جو تھا یہ تھا کہ ہمیں ادھر کی شہریت حاصل کرنے کی ضرورت تھی. اس کے بعد ہم نے ادھر کے قوانین اور ضابطوں کے مطابق زندگی گزارنی ہے، ٹھیک ہے نا. تو اسی طریقے سے یہی ہے، اور اپنے آپ کو بہتر شہری کے طور پر پریزنٹ کرنا ہے. تو اب یہی ہے کہ جو بادشاہی ہمیشہ کی زندگی ہے اس میں داخل ہونے کا کرائٹیریا کیا ہے. یہیں پہ کئی دفعہ غیر مذاہب کے ساتھ ہماری تفریق ہو جاتی ہے یا ایک علیحدگی ہوتی ہے. وہ یہ ہے کہ بائبل کے مطابق ایمان کے سبب سے کوالیفیکیشن ہے. اگر آپ شہریت حاصل کرنا چاہتے ہیں آسمان کی بادشاہی کی تو اس کے لیے صرف اور صرف آپ کو ایمان لانے کی ضرورت ہے. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ جی نہیں، ایمان تو زیادہ اوتھینٹک بات ہے، وہ کیوں ایسے کیوں؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ چونکہ ہم گراوٹ والی گرائی ہوئی پرانی انسانیت کا شکار ہیں جس کو فالن نیچر کہا جاتا ہے. تو ہم میں سے کوئی بھی اس کرائٹیریا پہ اتر ہی نہیں سکتا. ہم میں سے کوئی بھی شریعت کے سارے تقاضے پورے نہیں کر سکتا، کیونکہ شریعت اس لیے نہیں دی گئی تھی کہ اس میں سے ہمیں نجات ملے. شریعت اس لیے دی گئی تھی کہ نجات کا رستہ ہمیں سمجھ آئے کہ اعمال کے سبب سے، کیونکہ وہ ٹیمپریری سسٹم تھا، ہر سال برے بکرے قربانیاں لانی پڑتی تھیں، لیکن اس سے ہمیشہ کی زندگی نہیں پا سکتے تھے. وہ ایک سائیکلکل چیز تھی، ایک یعنی کہ بار بار ریپیٹ کرنے والی چیز تھی. تو ہمیشہ کی زندگی کے لیے اس کا علاج ہونا بڑا ضروری تھا، اور کوالیفائنگ پرسن ایک ہی تھا جو کہ خداوند یسوع مسیح ہیں. لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ جی خدا اتنا ظالم کیسے ہو سکتا ہے کہ جی اپنا بیٹا مار دیا، مطلب ویسے ہی معاف کر دیتا. اب اس میں بھی ایک پرابلم ہے کہ اگر کیونکہ خدا عادل منصف ہے تو ویسے کیوں معاف کرے؟ کیونکہ اگر وہ ویسے کر دے معاف تو سب سے پہلے الزام لگانے والا شیطان ہی کہے گا کہ بھائی اگر تم معاف کر سکتے ہو آدم کو بغیر کوئی اس کا کفارہ دیے تو پھر مجھے کیوں نہیں معاف کرتے؟ تو یہاں پر یہ بات ہوتی ہے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہونے کے لیے جو گارنٹی ہے وہ زمین پر ہمیں کیوں کر ملتی ہے؟ جب ہم ایمان لے آتے ہیں پھر ہمیں پتہ ہے کہ ہم آج اسی گھڑی اگر اور میں نے اس کو پچھلی دفعہ ایکسپلین کیا تھا تاکہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایمان تو بعض دفعہ ہمارے مسلمان بھائی بھی کہتے ہیں ہاں جی ہم انجیل پہ ایمان رکھتے ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ بغیر پڑھے ہی ایمان. تو ہم اس طرح کے ایمان کی بات نہیں کرتے. ہم بات کرتے ہیں کہ انجیل مقدس میں جو لکھا ہوا ہے، جو یسوع مسیح نے کہا، جو کلام کہتا ہے، اس کو پورے طور پہ ماننا اور اس کے مطابق زندگی گزارنا، اور اس بات کو تسلیم کرنا کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا.
वही इस दुनिया में भेजे हाँ जी, गए, बिल्कुल, वही बिल्कुल, आए। यही, exactly। और खुदा ने खुद यूहन्ना 3:16 मेरी बड़ी फेवरेट आयत है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो जी। कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। अब बात हो रही है दोज़ख की, तो हमने एक हवाला मत्ती की इंजील उसका 25वें बाब में पिछली दफ़ा 31 आयत से 41 आयत तक पढ़ा था, लेकिन जब उसकी 46वीं आयत पढ़ें तो वहाँ पे इसका जिक्र आता है। और यीशु मसीह ने अपनी तालीम में मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा अगर बात की है किसी ने तो यीशु मसीह ने खुद की है। और फिर मुकाशवा की किताब में इसके ताल्लुक से बहुत बात की, क्योंकि कलाम मुकद्दस के मुताबिक वो नहीं चाहते, कलाम नहीं चाहता, यीशु मसीह नहीं चाहते, खुदा नहीं चाहता कि कोई भी हलाकत में जाए, बल्कि कलाम कहता है कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है 41वीं आयत में, आए मलाउनो मेरे सामने से उस हमेशा की आग में चले जाओ जो अबलीस और उसके फरिश्तों के लिए तैयार की गई। भी आपने बात इसको एक्सप्लेन भी किया कि ये आग असल में अबलीस और उसके फरिश्तों के लिए बुलाई गई, लेकिन जो चल ही अबलीस के पीछे रहा है तो वो जाहिर है वो भी उसी आग में जाएगा। और आगे 46वीं आयत बड़ी अहम है, उसमें लिखा है, और ये हमेशा की सज़ा पाएंगे मगर रास्तबाज हमेशा की ज़िंदगी। तो आपने इसको बड़े अच्छे तरीके से हमेशा की ज़िंदगी की बात की है। ये दानियल ने भी अपने आखिरी बाब में बड़ी ज़बरदस्त बात की थी। 12वें बाब में उन्होंने कहा था कि जो 12वें बाब की दूसरी आयत में कि जो खाक में सो रहे हैं उनमें से बतेरे जाग उठेंगे, बाज हयाते अब्दी के लिए यानी हमेशा के, और बाज रुसवाई और जिल्लते अब्दी के लिए। लेकिन जो की वर्ड है वो अब्दी है, यानी कि फॉरएवर है ये, यानी कि हमेशा अब्दुल आबाद है। और ये यानी कि ऐसा नहीं है कि जी बस थोड़े अरसे के लिए। और जैसे अब मैं लास्ट प्रोग्राम आपका देख रहा था, उसमें आपने एनाइलेशन या पेरिश होने की बात की थी कि हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। नो, अजाब भी जो है वो हमेशा के लिए, लेकिन हमारा खुदा नहीं चाहता कि वो हमारे लिए। बिल्कुल, मैंने इसके लिए आयत भी पढ़ी थी और फिर आज फिर से पढ़ देता हूँ। मुकाशवा की किताब उसका 20वां बाब है और उसकी गालबन ये कौन सी आयत है, मैं इसको देखता हूँ। ये उसमें लिखा हुआ है 10वीं आयत में, और वहाँ पे लिखा है कि उनके गुमराह करने वाला इब्लीस आग और गंधक की झील में डाला गया और आगे लिखा हुआ है जहाँ वो हैवान और झूठा नबी भी था होगा, और वो दिन रात दिन अब्दुल आबाद मीन फॉर एटर्निटी, फॉर ऑल टाइम्स टू कम, हमेशा के लिए वो क्या होगा, वहाँ पे लिखा हुआ है कि वो अजाब में रहेंगे, अजाब में। तो बात हम अजाब की तरफ कर रहे हैं, तो एक कब्र के अजाब की भी बात की जाती है हमारे इस्लाम में जो है, उसके लिए इसके भी लिखा हुआ है। और अगर हम सूरत अल इमरान में देखें तो 131 में लिखा हुआ है जहन्नम के वजूद के ताल्लुक से कि उस आग से डरो जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। अब यहाँ पे बात उन्होंने काफिरों की कर दी, बहरहाल चलें, उनका एक काफिरों का भी एक दूसरा कॉन्सेप्ट है, डबल लेयर है। हाँ, उसको हम आज डिस्कस नहीं करते। आप इसके ताल्लुक से ज़रा बात बेसिकली हमें ये देखना है कि इस्लाम क्या सिखाता है कि जब एक शख्स की रहलत हो जाती है, जब वफात पा जाता है, उनकी मौत वाक़ होती है, तो वहाँ पर 2-3 कॉन्सेप्ट हैं। एक है बरज़ख का कॉन्सेप्ट, जिसको बैरियर के तौर पर बताया गया। सूरतुल मोमिनून में उसके जो 23वीं सूरत है उसकी 99 और 100 आयत में इसका जिक्र है कि एक बैरियर है डेड के लिए। अच्छा, होता क्या है कि उसमें जब एक शख्स की वफ़ात होती है तो जो इज़राइल, वो उसका नाम रखा हुआ उन्होंने, यानी कि जो मौत का फरिश्ता है, हालांकि बाइबल में उसको मौत ही कहा गया, तो देयर इज़ नॉट अ पर्टिकुलर नेम। तो लेकिन अकॉर्डिंग टू देम के मौत का फरिश्ता आता है, रूह कब्ज़ करता है और उसके बाद वो रूह जो है वो फरिश्तों के हवाले की जाती है और वो बरज़ख में पहुंचाई जाती है। ऑन द अदर साइड बॉडी जो है वो कब्र में पहुंचाई जाती है, और कब्र जो है एक ऐसा जो है वो एक ऐसी चीज़ है जो कि या तो वो आपके लिए फूलों की सेज बन सकती है, जन्नत बन सकती है, या फिर आपके लिए जहन्नुम और कब्र का अजाब बन सकती है, जिसमें आपको कीड़े मकोड़े काटते हैं, आपको जो है वो सांप और बिच्छू काटते हैं। और ये और फिर मुनकर और नकीर 2 एंजल हैं, यानी कि वो आपको आके क्वेश्चनिंग करते हैं और वो आपसे पूछते हैं कि सबसे पहले कि बताए कि तुम्हारा रब कौन है, तेरा अल्लाह कौन है, या रब कौन है। और अगर अल्लाह तो वो कहेंगे ओके। फिर कहते हैं कि तुम्हारा ईमान क्या है, दीन कौन सा है, तो वो दीन अगर आप कहेंगे मेरा दीन इस्लाम है। और फिर तीसरा ये होगा कि आपका नबी कौन है, तो वो कहेंगे कि मेरा नबी जो है वो आखिरी नबी जो है अरब के जो हज़रत मोहम्मद है। तो फिर वो कहेंगे ओके ठीक है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन जो मेरा बनता है ना, वो ये बनता है कि अगर इकरार से ही ये अजाब से बचना है
تو پھر اعمال کا کیا اس میں تعلق ہے، اور اگر اعمال سے بچنا ہے تو ان 3 سوالوں کا کیا تعلق رہ جاتا ہے. تو یہ چیز ہوتی ہے. پھر یہ بھی ہے کہ اگر فرض کریں اگر آپ کی روح آلریڈی نکل کے جو ہے وہ برزخ میں چلی گئی ہے تو پھر بدن تو بے جان ہے، تو اس کو چاہے بچھو کھائیں، چاہے وہ سانپ کھائیں، چاہے کیڑے کھائیں، چاہے جو اس کو ٹڈے مارے جائیں، کچھ بھی ہو جائے. آپ دیکھیں کہ جیسے پوسٹ مارٹم کے لیے بدن نکالا جاتا ہے کہ دفعہ قبر کو مہینے بعد کھولا جاتا ہے، قتل ہوا ہے یا کچھ، تو اس کو کیا عذاب مل رہا ہے؟ یعنی کہ اس کا تو ویسے لاش پڑی ہوتی ہے تو بالکل. اور اس کو اٹس جسٹ لائک انکنسسٹنٹ ہے. بالکل. اور آپ نے بالکل یہ بات درست فرمائی. اور بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جھوٹ اور نقل، رشوت ستانی اور ہر طرح کا 2 نمبر کام تو پہلے بہت ہی زیادہ ہے. بالکل. تو یہ سوال تو ہم نے پچھلے پروگرام میں پاسٹر ضیاء المسیح ہمارے ساتھ تھے، اس میں ہم نے بات کی تو یہ پرچہ تو پہلے آؤٹ ہو گیا، تو ہر کوئی رٹ کے چلا جائے گا تو جواب دے دے گا. تو یہ بات کلام کے مطابق نہیں. کلام میں مقدس میں لکھا ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے، ایمان لا کے اس کے کلام کے مطابق زندگی گزارے. اب یہاں پہ ایک کانسیپٹ بہت زیادہ اور بھی ہے، آگے جا کے ہم بات کریں گے، لیکن ہمارے پاس ایک سوال بھی ہے، ہم اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے ناظرین سے بھی کہوں گا کہ ہمارا جو خاص نمبر ہے واٹس ایپ کا، جو +44 793 117 4775، یہ ہمارا خاص ایک واٹس ایپ نمبر ہے. آپ اس کو نوٹ کر لیجئے، اور اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو آپ اس پر ہمیں بھیجیں، ہم ضرور آپ کے سوال کا جواب دیں گے. اور خاص طور پہ میں یہ بھی آپ کو کہتا چلوں کہ ہمارے فیس بک پیج ایمان کے سفر کو، ہمارے یوٹیوب پیج ایمان کے سفر کو، ہمارے پاک زندگی پیج کو، ہمارے پاک زندگی جو زندگی ٹی وی کا چینل ہے اس کو آپ ضرور ڈاؤن لوڈ کر لیجئے. ان سارے ایپس کو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، پاک زندگی کے، ہوشیانہ.live کے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایشیا سیٹ 7 پہ آپ یہ پروگرام ہمارا دیکھ سکتے ہیں، بلکہ زندگی ٹی وی کے تمام پروگرام آپ ایشیا سیٹ 7 پہ دیکھ سکتے ہیں، پاک زندگی پیج پہ دیکھ سکتے ہیں، ہوشیانہ.live پہ دیکھ سکتے ہیں. تو آپ کا کوئی بھی اگر سوال ہو تو پھر سے اس نمبر کو جو ہمارے اسکرین پہ آپ کو بھی دکھایا جائے گا اس کو آپ لکھ لیجئے، +44 793 117 4775. یہ ہمارا خاص نمبر ہے، اس پہ سوال بھیجیے. ہمارے پاس ایک سوال ہے، قرآن کہتا ہے، بلکہ آپ اس کو پڑھ لیجیے اور اس کا جواب بھی دیجیے. جی لکھا ہے، قرآن کہتا ہے کہ دوزخ میں کفار کے ساتھ منافق بھی جائیں گے، تو کیا عام مسلمان محفوظ ہیں؟ اگر اعمال کے ترازو سے فیصلہ ہوگا تو پھر نجات فضل سے کیوں مشروط ہے؟ کیا یہ تضاد نہیں؟ حضرت محمد نے کہا کہ میں نہیں جانتا میرے ساتھ کیا ہوگا، تو پھر ایک نبی جو خود اپنی نجات کا یقین نہیں رکھتا دوسروں کو جنت کا کیسے یقین دلا سکتا ہے؟ اگر دوزخ کا مقصد سزا دینا ہے تو کیا اللہ کو انسانوں کو ہمیشہ جلانے میں خوشی ہوتی ہے؟ چلیں، انہوں نے کافی سارے سوال کر دیے ہیں. تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ کوئی کرائٹیریا نہیں ہے. اسلام کے مطابق ہر شخص ہی برزخ میں اترے گا. اب برزخ میں اور دوزخ میں فرق ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اچھا، ایک اور بھی بات ہے کہ برزخ جس کو پرگٹری کہا جاتا ہے، اس میں جو کیتھولسزم والوں کا برزخ ہے اور اسلام کا، اس میں سے اسلام نے کیتھولسزم سے پلس تالمود سے، کیونکہ کیتھولسزم نے بھی جو یہ لی تھی تو مکابین کی کتاب اور ایک توبیہ کی کتاب جو کہ ببلیکل کنانیکل بکس نہیں ہیں، ان میں سے یہ نظریہ لیا تھا جو کہ جیوش تالمودک نظریہ ہے کہ ہیومن سول کی پیوریفیکیشن کے لیے، اس کی یعنی کہ کیا لے کہ اس کی صفائی کے لیے آپ کو ایک عرصے کے لیے گزرنا پڑے گا، جس کی تال میل جو ہے وہ پرانے ایجپشن ریلیجن جب ہوتا تھا، جب پرانے دور کا جب ہوتا تھا اس سے ملتی ہے. کیونکہ یہودیوں میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ آمیزش تو آئی تھی چیزوں کی جب وہ کیونکہ مصر میں بھی رہے. تو یہ بیسیکلی بہت لمبی ڈسکشن ہے. ہاویور جو برزخ کا کیتھولک کا کانسیپٹ ہے اس میں یہ کہ صرف ایماندار ہی برزخ میں جائیں گے اور اس کے بعد وہ پیوریفائی ہو کے ایک سرٹن اور وہ آگے چلے جائیں گے. لیکن اس میں ان کا مقصد یہ تھا کہ جو پیچھے رہ گئے ہیں وہ دعائیں اور ماس اور چڑھاوے اور یہ کرتے رہے اور ایونچولی پھر بشپ صاحب جو کہہ دیں گے کہ ہونو ٹھیک ہو گیا. اور یہ چیز میں نے سوری آپ اس کو جاری رکھیے گا، میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا اور اب پھر کہوں گا کہ اس کے اوپر جو ہے ہمارے جو صرف کیتھولک فرقہ ہی اس کے اوپر پروٹیسٹنٹ ہیں جتنے بھی ہیں، ایونجیلیکلز ہیں، جو ہے پینٹیکوسٹل ہیں، ایسٹرن آرتھوڈاکس چرچ ہے، یہ
सब इस पे बिलीव नहीं इस पे करते। हम ज़रूर बात करेंगे कि एक्चुअल क्रिश्चियनिटी में क्या एग्जैक्टली है, तो जो मेन स्ट्रीम है। अब बात ये आती है कि जो इनका जो बरज़ख है इस्लामिक कॉन्सेप्ट के मुताबिक, उसमें सारे ही जाएंगे, हर बंदे। लेकिन क्या है कि उधर वो एक होल्डिंग प्लेस है, उधर बांध के रखा हुआ है, जिसको आई थिंक इट्स कंपेरेबल टू आलमेरवा, जिसको बाइबल में जो आलमेरवा है ना, कि उधर रूह है जकड़ी हुई। तो अब उसमें ये है कि अच्छा, ये जो भाई ने सवाल किया ना कि मुनाफिक भी होंगे, सारे ही होंगे उसमें। हाँ, उसमें यह है कि मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट्स हैं। जैसे अभी हम जानते हैं कि हज़रत मोहम्मद ने अपनी बेटी को कहा था फातिमा को कि मैं तो अपने बारे में भी, तुम्हारे बारे में भी, यहाँ पे लिखा हुआ है कि मोहम्मद ने खुद कहा था कि मैं नहीं जानता कि मेरे साथ क्या होगा। तो फिर एक नबी जो खुद अपनी निजात का यकीन नहीं रखता, दूसरों को निजात का यकीन कैसे दे सकता है? मैं इस पर थोड़ी सी बात करता हूँ, फिर आप इसको कंटिन्यू करिएगा। देखिए मेरे भाई, जैसे आपने इसको फरमाया, यकीनन ये बात उन्होंने कही और ये उनके कुरान पाक में मौजूद है। लेकिन हम इस बात को बड़े वाज़ेह तौर पे जब आज हम कंपैरेटिव बात कर रहे हैं, तो एक तरफ ये बात है और एक तरफ यीशु मसीह ने कहा कि राह और हक और ज़िंदगी मैं हूँ, मेरे वसीला के बगैर कोई बाप के पास और उस जगह पे जो तैयार की गई है दाखिल नहीं हो सकता। तो ये एक बड़ा वाज़ेह फ़र्क है जब हम एक कंपैरेटिव स्टडी की बात कर रहे हैं, कंपैरेटिव तालीम की बात कर रहे हैं, और यीशु मसीह के वसीला से जो ये खुदा का मंसूबा जो पूरा हुआ, ये मंसूबा आलमगीर निजात का मंसूबा था, जो मैंने पहले भी आयत बोली थी कि क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, खुदा ने अपनी मोहब्बत में ये सब कुछ किया। और आज जो भी उस पर ईमान लाएगा, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो हमेशा की ज़िंदगी मसीहत में यीशु मसीह के वसीला से, उसके कफ़ारे पे ईमान लाने के वसीला से, और अपनी निजात को यीशु मसीह के कफ़ारे को कबूल करके हासिल कर लेने से, और फिर उस तौर पे ज़िंदगी बसर कर लेने से है। और यकीनन आपका ये सवाल अपनी जगह पे दुरुस्त है कि जो खुद नहीं दे सकता वो कैसे करेगा। तो आपने खुद ही अपने सवाल में भी जवाब दिया है। जी आप ज़रूर उसको ऐड कीजिए। वो ये है कि देयर इज़ अ लॉट ऑफ कन्फ्यूजन, बहुत सारे मुतज़ाद जो है नज़रियात हैं। एक तो ये है कि हज़रत ने ये फरमाया, इस्लाम के जो नबी हैं उनके लिए इज़्ज़त माब है, उन्होंने ये फरमाया था कि जब रेज़रेक्शन डे आएगा तो उस वक़्त मैं अपनी उम्मत की सिफारिश करूँगा। जो मेरी उम्मत होगी, मैं वो फिर बैक वक्त जो है फूलों की उसमें चले जाएंगे और हमेशा की ज़िंदगी में, और बाकी सब जो है वो बहिश्त में। ऑन द अदर साइड ये भी है कि इंसान के अमाल के मुताबिक जो है वो फ़ैसला किया जाएगा। अब उसमें अमाल में तो कोई भी आ सकता है ना, क्रिश्चियन बंदा अच्छे अमल कर ले। तीसरा यह है कि जैसे पर्चा आउट हुआ हुआ है मुनकर नकीर वाला, कब्र में अगर आपकी कन्फेशन हो जाता है, अब एक बंदा फ़र्ज़ करें मुझे पता लग गया कि यार मेरा ईमान गलत था मसीहियत का, लेट्स से, और कब्र में मुनकर नकीर आए। अब मुझे तो पता है मैं चलाक हूँ, ठीक है, मैं पढ़ा लिखा, मुझे पता है कि ये पहले सवाल आ गया, मुझे पर्चा दूसरा आ गया, आना कुछ और था, तो मैं बोल दूंगा 3 चीज़। मतलब ये भी एक चीज़ है। तो अगर वो बंदे ने ऑलरेडी इकरार कर लिया है कब्र में ही मुनकर नकीर के सामने, तो फिर उसको क्या ज़रूरत है शफात की, ठीक है ना, उसको आखिरी दौर में, आखिरी ज़माने में, और फिर उसको होल्ड करने की क्या ज़रूरत है, ठीक है ना, डायरेक्ट क्यों नहीं खुदा के पास चला जाता है अगर तो ईमानदार है। तो ये सब चीज़ें जो है ना बहुत कंफ्यूजिंग है। और उसमें ये होता है कि आज भी अगर किसी मुस्लिम बहन भाई से बात की जाए कि आप बताएं कि आपके पास क्या गारंटी है, उनको बस सिर्फ इस चीज़ की है कि हमारे नबी आखिरी दिन हमारी शफात करेंगे, यही है, इसके अलावा और कोई भी नहीं। और ये we never know, और ये अभी आ गया सामने कि उनको खुद अपने ताल्लुक से नहीं पता कि मैं कहाँ जाऊँगा, तो वो कैसे दूसरों को कह सकते हैं। अब दूसरी बात इसमें बड़ी एक ख़ास और भी है। देखें, खुदावन का कलाम, खुदा को कौन धोखा दे सकता है? कोई दे सकता है कोई धोखा खुदा को? हम दुनिया में तो शायद लोगों को धोखा दे सकते हैं, और दुनिया में भी हर वक्त नहीं हम धोखा दे सकते, कहीं ना कहीं पकड़े जाते हैं। लेकिन खुदा के साथ तो कोई ऐसे काम नहीं हो सकते। तो इस दुनिया में आप सारे उल्टे काम करते रहें, दुनिया में आप गुनाह करते रहें, दुनिया में आप 11 महीने, पिछले दिनों मैं बात कर रहा था यूएई में किसी के साथ, और वो बात कर रहे थे कि वो रमज़ान चल रहा है जी, तो इन दिनों में वो लगा देते हैं वो रोज़ा खोलने के लिए बहुत से कैंप शैम्प, ये वो लोग, अब ज़्यादातर रेस्टोरेंट का काम थोड़ा ठप हो जाता है, लोग वहाँ से जाके खा पी लेते हैं। तो वर्ड उसने साथ एक यूज़ किया, उसने कहा जी 11 महीने एक वद खुल के जुल्म कर देने, और ख़ुद जो है खुल के ये कहते हैं ना खाल उतारते हैं, और फिर 1 महीने में वो इस तरह खोल देते हैं, और वो समझते हैं कि उन्होंने कर दिया। खुदा हमारा
جو ہے اس طرح کی باتوں کو نہیں مانتا. وہ مانتا ہے کہ جو عمل کرے گا, عمل چاہیے ہے. اور جو آخری حصہ اس سوال کا تھا اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے, اگر دوزخ کا مقصد سزا دینا ہے تو کیا اللہ کو انسانوں کو ہمیشہ جلانے سے خوشی ہوتی ہے؟ ہمیشہ جلانے سے بالکل بھی خوشی نہیں, بلکہ اتنا بڑا, میں نے ابھی پہلے بھی ایکسپلین کیا کہ اتنا بڑا خدا نے کام کر دیا کہ خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا یسوع مسیح بھیج دیا تاکہ وہ کفارہ بن جائے جو دنیا سے نہیں ہو سکتا, کہ وہ ساری شریعت کو پورا کریں اور سارے کاموں کو پورا کریں. تو پھر مسیح پہ ایمان لا کے اور پھر آئندہ سے اپنے قبلے کو درست کر لیں تو وہ جو ہے ہمیشہ کی زندگی تک پہنچ سکتے ہیں. پہلا تیموتھیوس اس کے 2 باب کی 4 آیت میں لکھا ہے کہ خدا چاہتا ہے کہ سب آدمی, سب لوگ نجات پائیں اور سچائی کی پہچان تک پہنچیں, سب لوگ. اور لکھا ہے کیونکہ خدا ایک ہے اور خدا اور انسان کے بیچ میں درمیانی بھی ایک ہے, یعنی یسوع مسیح. اب بات یہ ہے کہ سب کے لیے خدا کی مرضی. اور پھر پطرس نے اپنے خط میں لکھا 3 باب کی 10ویں آیت میں, 9ویں آیت کے آخر میں, کہ وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے. خدا کی مرضی اگر جاننا چاہتے ہیں تو خدا کی مرضی یہ ہے کہ ہم سب توبہ کریں. ہاں, اس کی مرضی کا انکار اگر ہم کرتے ہیں, اور اچھا اس نے جیسے آپ نے بھی کہا نا کہ اس کے لیے پھر خدا نے فیسیلیٹیٹ بھی کیا. اگر اس نے مرضی بتائی نا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ سب نجات پا جائیں, تو نجات کا بندوبست بھی کیا, کفارہ دیا اپنے بیٹے کے تھرو. اور یہ جو ایمان کی آپ نے بات کی تھی, یہ نہیں ہے ایمان کے جیسے آپ نے کہا نا کہ ہم بھی تو ایمان لاتے ہیں کتابوں پر, نہیں. ایمان یہ لانا ہے کہ وہ ہمارے لیے مرا اور جیٹھا. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ خداوند یسوع مسیح پر جو خدا کا اکلوتا بیٹا کنواری مریم سے پیدا ہوا, اس نے پینتوس پلاطوس کے عہد میں دکھ اٹھایا, مصلوب ہوا, مر گیا, دفن کیا گیا, تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا, اور وہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے آنے والا. یہ ایمان رکھنا ہے. اور اصل بات یہی ہے کہ عدالت کا ہونا, آپ نے پہلے بھی کہا کہ اگر خدا انصاف ہی نہیں کرے گا تو پھر کیسے منصف خدا کیسے ہوا؟ تو انصاف بہت ضروری ہے. اب تھوڑا سا اس کو, اب جو کانسیپٹ کیونکہ ہم کر رہے ہیں اس کو ککلی ہم آگے چلتے ہیں. اس میں دیکھیں جہنم کی وہ شدت کے تعلق سے بھی سورۃ النساء میں لکھا ہوا ہے 4:56 میں لکھا ہوا ہے کہ بے شک جن لوگوں کو ہماری آیات کا انکار کیا ہم انہیں آگ میں جھونک دیں گے, جب ان کی کھالیں جل جائیں گی تو ہم ان کے بدلے ان کو دوسری کھالیں پیدا کریں گے تاکہ وہ عذاب کا مزہ چکھ سکیں. اور پھر جہنم کے ایندھن کی بات کی گئی ہے یہاں پہ کہ وہاں کا ایندھن جو ہے وہ بچھو جس طرح ہے اس طرح کے ڈنگ رکھنے والا ایندھن ہوگا. اور بہت سی باتیں انہوں نے کی ہیں جو پھر وہ بات کرتے ہیں کہ جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. کافر جو خدا کے منکر ہیں, ہم بات کرتے ہیں نجات کی, وہ کہ نجات جنہوں نے حاصل نہیں کی. مسیحیت بات کرتی ہے ہمیشہ کی زندگی کی. مسیحیت بات کرتی ہے کہ جو توبہ کر کے وہ خدا کے ساتھ چلتا ہے. تو یہ وہ باتیں ہیں جس کو دو ڈفرینشیٹ کرتی ہیں مسیحیت کو اور کردار کی تبدیلی. جیسے ہم نے کہا تھا, اگر کردار ہی تبدیل نہیں ہے, کام سارے برے کرتے جو اور تھوڑے وقت میں آپ بخشوا لو, تو پھر کیسے ہوگا؟ تو آپ مزید اس کے تعلق سے ذرا بیان کیجیے گا. بائبل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اگر آپ ایمان میں ہیں تو آپ اگر کی وفات ہوتی تو پہلی بات یہ ہے کہ لکھا ہے کہ آپ مرتے نہیں بلکہ سوتے ہیں. سونے والا جو ہے اینٹیسپیشن میں ہوتا ہے کیونکہ ہم ہمیشہ کی زندگی کے لیے. اب اس کے سٹیجز پہ ہم نے جب مکاشفہ کی کتاب بک آف ریولیشن پہ بات کی تھی تو ہمیں بڑی کلیئرلی ہم نے باتیں کی تھی کہ جب ایک شخص مرتا ہے تو پرانے عہد میں یہ تھا جس کے لیے ہم لازر اور امیر آدمی کی کہانی لوکا 16 باب میں پڑھتے ہیں کہ جس میں ایک فردوس تھا اور ایک جہنم تھا اور بیچ میں اتھا گڑھا تھا, یعنی کہ ابراہیم کی گود, جہنم اور اتھا گڑھا. تو زمین کے نیچے کا علاقہ جس کو عالم ارواح کہا گیا, یہ 3 چیزوں پر مبنی تھا. اس کے علاوہ زمین بھی 3 حصوں میں ہے, فضا, خشکی اور پانی. 3 آسمانوں کا بھی ذکر ہے بائبل میں, اور کچھ اور جو فرقے ہیں انہوں نے اس کو چرایا بھی ہے اور اس کو ڈفرینٹ وے میں ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ہر ایک چیز میں تثلیث نظر آتی. لیکن یسوع مسیح کے مرنے کے موقع پر کیا ہوا تھا, جی اٹھنے کے موقع پر, بائبل میں ہمیں لکھا ہے, پڑھتے ہیں متی کی انجیل اس کے 27ویں باب میں اور اس کی 51ویں آیت میں لکھا ہے کہ یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر جان دے دی اور مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گئے, زمین لرزی اور چٹانیں چڑک گئیں اور قبریں کھل گئیں اور بہت سے جسم ان مقدسوں کے جو سو گئے تھے جی اٹھے. اور لکھا ہے کہ یسوع کے جی اٹھنے کے بعد قبروں سے نکل کر مقدس شہر میں گئے. پھر ہم افسیوں میں پڑھتے ہیں, افیجنز میں. اب یہاں پر 2 طرح کے حصوں کا ذکر ہے جس کو جو کہ میچنگ ود لازر سٹوری. لکھا ہے کہ افسیوں 4 باب اور اس کی 8ویں آیت, جب وہ عالم بالا پر چڑھا تو قیدیوں کو ساتھ لے گئے, کیونکہ مسیح کے مرنے اور جی اٹھنے سے پہلے لوگ قید تھے. ایون کہ
جو نیکوکار تھے وہ بھی قید ہی تھے. بالکل, جو ابراہیم کی گود جس کو کہا جاتا ہے, یہ دو حصے ہم نے اس کو ایکسپلین کیا تھا پچھلے پروگرام میں کہ وہ ایک جگہ ابراہیم کی گود جہاں ایماندار ہیں, اور ایک جگہ بہت کہ دور اور بہت نیچے ہے, لیکن وہ اسی جو عالم ارواح کا حصہ ہے, وہاں پہ ہمیشہ کی ہلاکت کے لوگ ہیں, جہنم والے گہانا. لیکن اب مکاشفہ 6 باب میں لکھا ہوا ہے کہ جب 5ویں مہر کھولی تو لکھا ہے کہ وہ سب لوگ خدا کے تخت کے سامنے تھے, روحیں جو دیکھیں لوگوں کی جو جن کی وفات ہوئی تھی ایمان کی حالت میں. تو اب یہ ہے کہ ڈائریکٹلی مسیح کے مرنے جٹنے کے بعد جو ایماندار ہے وہ ڈائریکٹلی خدا کی حضوری میں پہنچایا جاتا ہے. بدن تو زمین میں دفن ہے اور قبر میں کوئی عذاب نہیں, اور جو ایماندار ہے وہ ڈائریکٹلی خدا کی حضوری میں پہنچایا جاتا ہے. بالکل. ہمارے پاس ایک اور سوال ہے, ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں, بلکہ اس کے 2-3 حصے ہیں, میں ایک حصہ کر کے لیتا ہوں. یسوع مسیح نے کہا جہاں میرا باپ ہے وہاں تم بھی ہوگے. کیا کوئی دوسرا مذہب اپنے ماننے والوں کو ایسا یقین دیتا ہے؟ یقیناً نہیں, بالکل بھی نہیں. ہم ابھی تیسرے مذہب کے بھی اس کے تعلق سے بات کریں, جو مین ایک مذہب ہے ہندوازم میں, اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ کہیں بھی ایسی بات نہیں ہے. ہم جلد اس پہ بھی بات کرنے والے ہیں. کوئی بھی مذہب, اور جیسے ہم نے ابھی تھوڑی سی پہلے بات کر دی تھی کہ ایون اسلام کے جو پیغمبر ہیں انہوں نے خود کہا کہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ میں کہاں جاتا ہوں, اور ان سے جب پوچھا گیا تھا, اور یہ لکھا ہوا ہے ان کے کلام میں لکھا ہوا ہے, تو اس لیے کوئی اور مذہب یہ گارنٹی نہیں دیتا. لیکن مسیحیت میں اس لیے گارنٹی ہے کیونکہ شروع ہی سے یہوہ پاک خدا جو ہے وہ انسان کی فکر کرتا آیا, اور ہم یہوہ پاک خدا کے بھیجے ہوئے یسوع مسیح کے لیے بھی بات کرتے ہیں. ہم یہوہ پاک خدا کی شریعت کے تعلق سے بھی ہم جانتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے یہودیت کے لیے موسیٰ کے وسیلہ سے وہ ساری شریعت دی گئی, اور پھر جب دیکھا کہ شریعت پوری نہیں ہو سکی تو پھر یسوع مسیح کو بھیجا, اور پھر یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس نجات کا بندوبست کر دیا. دوسرا حصہ ہے, آپ ذرا اس کے اوپر بات کیجئے. یسوع مسیح نے دوزخ کے بارے میں خبردار کیا مگر خود صلیب پر جا کر نجات دی. کیا کسی اور مذہب میں خدا خود انسان کے لیے قربان ہوتا ہے؟ نہیں, وہ نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ اور کسی دوسرے مذہب میں انسان بھی انسان کے لیے قربان نہیں ہو سکتا. ریزن کیا ہے کہ ہم سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے. اب یسوع مسیح کی جو پیدائش ہے وہ یونیک ہونے کی وجہ سے, لوگ کہتے ہیں جی آدم کی تخلیق بھی یونیک تھی, لیکن آدم نے چونکہ گناہ کر دیا تھا تو وہ لکھا نا کہ تو اب اس زمین کے سبب سے لعنتی ہوا, تو وہ لعنت کے نیچے آ گئے. اور آدم کی نسل سے جتنے بھی پیدا ہوئے, چاہے وہ کوئی نبی پیغمبر, کوئی استاد, کوئی لیڈر ہو, کوئی سپاہ سالار ہو, کوئی بھی ہو, ایوری بڈی ہیز اے مین اینڈ اے وومن ایز مدر اینڈ فادر, یعنی کہ ہر ایک کا ماں اور ایک باپ ہے. یسوع مسیح چونکہ جسم کے اعتبار سے انسانی نسل میں شامل ہوئے, لیکن چونکہ آدم کے خون میں شامل نہیں تھے, کیونکہ ان کی پیدائش میں کسی مرد کا شمولیت نہیں تھی, بلکہ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ آسمانی طریقے سے وہ ایمبریو جو ہے وہ پلیس کیا گیا تھا مقدسہ مریم کے ووم میں, ان کے رحم میں. اب بات یہ آتی ہے کہ وہ اس وجہ سے موروثی گناہ کے نیچے بھی نہیں تھے, لیکن پیدائش کی وجہ سے, نیچر ایک ہونے کی وجہ سے وہ انسانوں کے لیے کوالیفائی کرے. اور کوئی بھی مذہب اس بارے میں ہمیں کرائٹیریا دے نہیں سکتا اور پورا بھی نہیں کر سکتا. ایون کہ یہودی جو کہ قربانیوں کے سسٹم جو ان کو دیا گیا تھا, وہ بھی جانتے تھے کہ جو قربانیاں لائی جا رہی ہیں وہ ناقص ہیں, جو کہانت وہ قربانیوں کو چڑھا رہی ہے وہ بھی ناقص ہے. تو اس لیے ایسا ہو ہی نہیں سکتا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ خدا نے اپنے ہی سسٹم کو خدا بریک نہیں کر سکتا. جیسے آپ نے کہا نا کہ خدا جو ہے وہ رائچس ہے, عادل منصف ہے, تو وہ اور ایک اور بات ہے کہ خدا نے اسی وجہ سے, یہ نہیں کہ خدا نے اپنے آپ کو روک لیا کہ میں انسان کو پیدا ہی نہ کروں, اس کو پتہ تھا کہ اگر یہ انسان گناہ بھی کرے گا تو میں اس کو نجات کا بندوبست کر سکتا. خداوند رحم کرنے والا باپ ہے, اس نے ہماری نجات کا بندوبست بھی کیا اور ہمارے لیے یہ انتظام کیا, اور باقی کسی بھی مذہب میں. اور اسی وجہ سے ہمیں گارنٹی بھی ہے کہ مسیح مرا اور جی اٹھا اور وہ قیمت ادا کی گئی, اور خداوند یسوع مسیح عالم ارواح میں بھی اترے اور دونوں حصوں میں اترے, اور پطرس اپنے خط میں لکھا ہے کہ وہ نافرمان روحوں میں بھی گیا, جہنم کے ایریا میں بھی گئے, اور ہر چیز پر فتح پائی. تو یہی گارنٹی ہے کہ مرنے اور جی اٹھنے سے ہمیں کیا فائدہ ہے کہ
یسوع مسیح ہر ایک چیز میں سے گزرے، اور اسی وجہ سے جب جی اٹھے تو متی 28 باب میں لکھا ہے کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا۔ تو یہ گارنٹی وہی دے سکتا ہے جس کے پاس اختیار ہو۔ اس کا آخری حصہ میں دیتا ہوں، پھر آپ ذرا فیس بک پہ دیکھیے، ایک اور سوال ہے، اس کا جواب آپ دیجیے گا ہمارے اس پہ، یا میں ابھی پڑھ دیتا ہوں اس کو بھی۔ یہاں پہ آخری حصہ اس کا یہ ہے کہ اگر خدا محبت ہے تو وہ جانتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ کوئی ہلاک نہ ہو، تو پھر دوزخ سے بچنے کا واحد راستہ صرف یسوع مسیح کیوں ہے؟ تو یسوع مسیح اس لیے ہیں کہ ابھی ڈاکٹر تحسین جب بات کر رہے تھے تو میں اس وقت بھی کرنا چاہ رہا تھا کہ یسوع مسیح کی پیدائش جو ہے آدم کو بنایا گیا، یسوع مسیح کو خدا کے پاک روح کے وسیلہ سے پیدا کیا گیا۔ پاک روح کا خدا کے پاک روح کا مطلب یہ ہوا کہ خدا کا روح ان کے اندر تھا۔ آدم کے اندر خدا کا روح نہیں تھا، ان کے اندر روح ایک زندگی کی روح پھونکی گئی تھی، اور اس لیے خدا کا روح ان کے اندر نہیں تھا، لیکن یسوع مسیح خدا کے روح سے پیدا ہوئے، اس لیے وہ ایک ایسا کفارہ بن گئے جو کوئی اور نہیں بن سکتا، اور پھر موت اور قبر پہ فتح پا کے جب انہوں نے فتح پا لی تو انہوں نے وہ فتح مندی کا راستہ، زندگی کا راستہ ہمیشہ کے دن رات کھول دیا۔ اور اگر آپ زبور 51 میں دیکھیں تو وہاں حضرت داؤد کہتے ہیں کہ مجھے زوفے سے پاک کر تو میں پاک ہو جاؤں گا، تو میں برف سے بھی زیادہ سفید ہو جاؤں گا۔ تو زوفا ایک خاص درخت تھا، ایک خاص پودا تھا، جس کو اس وقت جب یہ جو ہے لاسٹ سپر کی جو ہوتا ہے، یہ جو ہے کیا بات کر رہے ہیں اس کو، فسا جب تیار کی جاتی تھی، ہم تو اللہ سفر تو آخری فسا جب اس وقت جب ایون مصر میں بھی جب کہا گیا تھا پہلی دفعہ، تو اس وقت کہا گیا تھا کہ برے کو ذبح کرو، تو وہ برے کا خون زوفوں سے ساتھ لگا کے انہوں نے دروازوں کے اوپر لگایا، چوکھٹوں کے اوپر لگایا اور اس کے دروازوں کے اوپر لگایا تھا۔ اور یہ جو زوفا ہے یہ اس وقت بھی یسوع مسیح کے علامت تھی، اور آج بھی یسوع مسیح ہی وہ زوفا ہے جو ہمیں ہمیشہ کی ہلاکت سے بچا دیتا ہے۔ ان کا لہو جو ہے وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیں ناپاکی سے اور دیگر ساری ہماری غلاظت سے وہ دھو دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے۔ اور کلام کہتا ہے کہ ہمارے گناہ چاہے کتنے بھی قرنزی کیوں نہ ہوں، وہ انہیں برف کی مانند سفید کر دیتا ہے۔ تو مسیحی نقطہ نظر جو ہے وہ بالکل یہی ہے کہ وہ یسوع مسیح وہ زوفا بن گیا جو ہمارے گناہوں کو دھو دیتا ہے، پاک کرتا ہے۔ ڈاکٹر سین آپ اس میں میں نا موٹے الفاظ میں سمجھاؤں گا، وہ کہتے ہیں نا پینڈو طریقے نہ بھی سمجھاؤ، تو وہ بھائی کو سمجھاتے ہیں۔ میں ایک دفعہ نا کانسرٹ ہو رہا تھا الحمرا لاہور میں، تو میں جس جگہ پہ کام کرتا تھا ہمارے ایک باس تھے نا، تو انہوں نے ہمارے لیے ٹکٹس بائی کیے ہوئے تھے، VIP پاسز تھے، تو ہمارے ہاتھ میں تھے، اور وہاں پر ہم گئے تو ایک فیملی کھڑی تھی، کہتے جی ساڑی واقفیت، تو وہ بندے کا ویٹ کر رہے تھے جس نے ان کو اندر گھسانا تھا، اور بندہ کہیں ٹریفک میں سٹک تھا اور وہ پہنچ ہی نہیں سکا، اور کہہ رہے ہم گھنٹے ڈیڑھ سے ادھر کھڑے ہیں، ہمیں اندر نہیں جانے دے رہے۔ تو پتہ لگا کہ جی وہ جو سفارش تھی نا وہ ہی نہیں پہنچ سکی، اور ہمارے پاس چونکہ ٹکٹس تھے، پرائس جو تھی اس کی پیڈ تھی، تو اس پہ لکھا ہوا تھا پیڈ، تو ہمیں جیسے دکھایا انہوں نے ہم اندر جانے دیا۔ یہی فرق ہے، ٹھیک ہے نا، یسوع مسیح کے مرنے اور جیتنے میں یہی فرق ہے کہ ہماری قیمت ادا ہو چکی ہے۔ یہ اگلا سوال بھی اسی تعلق سے یہ ہے، مسیح کے جی اٹھنے کا جنت میں داخلے سے کیا تعلق ہے اور اسے کیسے ثابت کیا جا سکتا ہے؟ آپ تو یہی بات کر رہے تھے، پھر ہم جائیں گے، کہ ہماری قیمت ادا ہوئی ہے، اور آپ کے ماتھوں پہ لکھا ہے کہ ان کی قیمت ادا کی ہے۔ اور اس کے لیے پھر بپتسمہ لکھا نا کہ جب ہم بپتسمہ میں پانی میں جاتے ہیں تو ہم اس کی موت میں شامل ہوتے ہیں، جب ہم باہر آتے ہیں تو ہم اس کے جی اٹھنے میں شامل ہوتے ہیں۔ تو جب ہم اس کے سائن کو پورا کر دیتے ہیں تو ہمیں پھر جو ہے یہ نہیں کہنا کہ جی مینوں فلاں دے منہ چھڑ دو، یا اس کے منہ کو چھوڑ دیں، یا اس کا واسطہ دے رہے، وہ جس کا واسطہ دے رہے وہ خود ہم سے کہتا ہے کہ ہم اس پر درود بھیجیں یا سارے، تو اتنے 1500-1600 سال سے ہم ان کو بلیس کر رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے ہم جائیں گے وہ کہتا ہے کہ جی میں اپنا اطمینان، اپنا پیس تمہارے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ جی
वक्त हमारे पास गुजर जा रहा है, मैं सोच रहा हूँ कि हम हिंदुज़म को टच करें या नेक्स्ट में करें, लेकिन थोड़ा सा टच कर लेते हैं। अब हिंदुज़म में जब हम देखते हैं तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जहन्नुम का जो उनका कॉन्सेप्ट और नर्क के ताल्लुक से है, और एक ऐसी स्वर्ग और नर्क, स्वर्ग उनका जन्नत है और नर्क उनकी ऐसी हालत जहाँ या मकाम जहाँ पे इंसान अपने बुरे कर्मा या अमाल की वजह से नतीजा भुगतता है, और नर्क को आम तौर पर हमेशा के लिए नहीं समझा जाता। अब ये उनके वहाँ पे है कि एक प्रोसेस है। आप ज़रा थोड़ा सा इसको बयान हाँ जी, कीजिए। बेसिकली हिंदुज़म ना चूँकि मिथोलॉजी के ऊपर बेस्ड है, तो उसमें काफ़ी चीज़ें उसमें होती हैं, क्योंकि सबसे पहले तो आवागॉन, जिसको री इनकारनेशन कहते हैं, तो उसमें वो एक तरह से लाइव प्रगटरी वाला सिस्टम है कि जी आप अगर अच्छी ज़िंदगी गुजारी है तो आप फिर एक अच्छे तौर पर वापस आएंगे, लेकिन चूँकि आप 50% यानी 75% प्लस थे, पासिंग मार्क थे आपके, आप एक मतलब पहले अगर आप बादशाह थे तो आप एक शायद गरीब इंसान बन के आ जाए, लेकिन अगर आप बहुत ही फेलिंग मार्क्स थे, आपने बहुत जुल्म किया, तो आप एक कुत्ता या बिल्ली बन के भी आ सकते। इसलिए वो चूँकि जानवरों का गोश्त भी नहीं खाते, तो क्योंकि उनको ये कि ये भी कोई इंसान था और बाद में जानवर के तौर पे आया, क्योंकि वो लेसर उसके लिए, तो उनके लिए बार बार जो है ना पैदाइश होना ज़रूरी है, जब तक आपके सारे कर्मों का फल, बिल्कुल रीबर्थ का जो कॉन्सेप्ट है, जब तक के बुरे कामों का फल यानी कि आप सजा ना पालें, फिर दोबारा जन्म लेके आते हैं। लेकिन अब उसमें क्वेश्चन ये है कि कौन ये डिटरमिन करेगा कि आपको 15 दफ़ा पैदा होना है या 20 दफ़ा या 50 दफ़ा या 100 दफ़ा। अब उनके जो नेक्स्ट स्टेजेस हैं उसमें नर्क है, और नर्क जो है एक फिजिकल प्लेस नहीं, हम ये जानते हैं कि जहन्नुम या आग की झील एक एक्चुअल फिजिकल प्लेस है। वो स्टेट ऑफ माइंड, वो सज़ाओं पे डिपेंडेंट करता है कि अगर आपको एक सर्टेन वे में सज़ा दी गई तो वो आपका वो नर्क है, ठीक है। उसके अलावा स्वर्ग भी है, और स्वर्ग भी हमेशा के, उसके लिए आपको जो है वो मुक्ति चाहिए, जिसको मोक्ष कहते हैं, और आपके जो है क्या लेके आपके जो रूह है वो मुक्त हो जाएगी और लिबरेशन। और उसके लिए जो 4-5 चीज़ें वो बताते हैं वो ये है कि एक तो भक्ति होनी चाहिए, ठीक है, तुम भक्ति करो, उसके बाद जो है वो आप नॉलेज गेन करो, फिर कर्म योग करो और राज योग करो। ये 2-4 चीज़ें हैं, यानी डिसिप्लिन एंड गुड वर्क्स। अगेन इसमें खास तौर पे उनका एक प्रायश्चित का जो सिलसिला है, प्रायश्चित करते हैं, प्रायश्चित साहब भी कहते हैं उसको। अब उसमें खास तौर पे वो कहते हैं कि कोई भी शख्स जब कोई गुनाह करता है, गलत काम करता है, तो वो तलाफी करे, उसका रोज़ा रखे, खैरात करे, मंत्र पढ़ना उनका जो है, फिर यात्रा करना, फिर दान करना, और दीगर मज़ाहिब मज़हबी अमाल जो है उनको वो पूरा तौर पर है। अब ये मंत्र पढ़ना जो है मुक़द्दस जगहों का या अल्फाज में जो है वो जामा जाना, संस्कृत करना जो है, ये इस तरह की बातें हैं। और तपस्या है, उनका ध्यान जो है मेडिटेशन करने की बात है उसमें वो कहते हैं। और फिर सबसे बड़ी एक और बात है कि वो ओम आप जरा विर्द करें, बेसिकली वो भी है कि नाम जो है वो उसका विर्द करना। तो ये सब चीज़ें हैं, लेकिन मैं इस पे कहूँगा कि अगेन पहली तो बात है कि गारंटी नहीं, दूसरी बात यह है कि क्लैरिटी नहीं है कि आगे होना क्या है, ठीक है। मेरी एक दफ़ा बात हुई थी, एक हिंदू भाई थे, तो उनसे बात हुई, तो कह रहे हम बहुत क्लियर है। मैंने कहा मुझे बताएं कि मुझे कितनी दफ़ा जन्म लेने की ज़रूरत है, तो कहते कि जी ये तो नहीं मैं बता सकता। तो मैंने कहा कि चलो क्राइटेरिया बता दें कि ऐसा क्या ऐसे पासिंग मार्क क्या हो कि मुझे पता हो कि यार इस ज़िंदगी में ना मैंने वो अब कर लिया है, तो अब नहीं मुझे वापस नहीं आना पड़ेगा। ही डिडंट नो दैट। तो मुझे कहता फिर मुझे क्या करना है? मैंने कहा यू हैव टू बी बॉर्न अगेन। तो उसने कहता यही तैसे कह रहे। मैंने कहा नहीं, तुम्हारा जो बॉर्न अगेन है, तुम मरोगे तो फिर वापस आओगे, हमारा बॉर्न अगेन इसी जिंदगी में है। यानी कि जब आप नए सिरे से पैदा हो जाएंगे, फिर आपको मर के वापस आने की ज़रूरत नहीं है। और बाइबल हमें इस बारे में नहीं बताती, क्योंकि बाइबल हमें एक लाइफ टाइम के बारे में बताती है। देयर इज़ नो, यहूदियों के एक फ़िरका है, उसमें भी जो इनकारनेशन का जो कॉन्सेप्ट है, सब में नहीं है, लेकिन बेसिकली क्या है कि जो री इनकारनेशन का जो कॉन्सेप्ट है, ये या दोबारा पैदा होकर रूह वापस आती है। और इस पे आप देखें कि बहुत सारी इनकी जो मूवीज़ वगैरह भी बनती हैं कि जी पिछले जन्म के 7 जन्म और ये वो फलाना। ये मेरा ख्याल है बड़ा सब्जेक्ट अभी वाज़ेह बहुत ज़्यादा बड़ा है, नेक्स्ट उसमें करेंगे। और हमारे पास एक सवाल भी है, गालबन शायद इसी ताल्लुक से ही है, मैं उसको देख लूँ। और यहाँ पे लिखा हुआ है, हिंदू कीदा कहता है कि रूह बार बार जन्म लेकर पाक हो सकती है, लेकिन इस्लाम में एक ही ज़िंदगी और फिर अबदी अजाब
कौन सा नज़रिया ज़्यादा मुनसिफाना लगता है? क्या इस्लाम का तसव्वुर दोज़ख से ज़्यादा खौफ पैदा करता है या इस्लाह? जबकि हिंदू मत में निजात ख़ुद आगाही से आती है। तो मेरे भाई बात ये नहीं है कि खौफ, मैंने पिछले दफ़े बात की थी कि मसीहत बात करती है मोहब्बत की, और मसीहत बात करती है खुदा की मोहब्बत की, और मसीहत बात करती है यीशु मसीह की, जिन्होंने 10 हुक्मों को एक ही हुक्म में इकट्ठा कर दिया कि मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ, अब एक दूसरे से मोहब्बत रखो। तो बात है मोहब्बत की, खुदा की मोहब्बत का एक जो एहतराम है उसको हम खौफ कहते हैं, कि वो खौफ जो एक वालिद का होता है, यानी कि बुज़ुर्ग होने का होता है, एहतरामन खौफ होता है, हम उस खौफ की तो बात करते हैं। लेकिन हम इस डर और खौफ वाले की कि आग या जहन्नुम में डाले जाने की वजह से तौबा जो है, हम उसकी बात नहीं करते। हम बात करते हैं हमेशा की ज़िंदगी की बात करते हैं, और क्या इस्लाम और इसके अज़ाब का जो नज़रिया है, तो मैं समझता हूँ कि ये दोनों नज़रिए हमेशा की ज़िंदगी तक हमें लेके नहीं जाते। हम मज़ीद अगले प्रोग्राम में बात करेंगे इस ताल्लुक़ से, और फिर आपको हम मज़ीद इसके ऊपर लेके भी जाएंगे। अब वक्त थोड़ा रह गया, पास्टर तहसीन, डॉक्टर तहसीन, आप इसको ज़रा वाइड अप कीजिए। मैं बिल्कुल ये बात करूँगा कि बाइबल हमें बताती है कि हमें दहशत की रूह नहीं दी गई। फिर लिखा है कि अगर खुदावंद हमारी तरफ है तो हमें किस बात की हैबत, किस चीज़ का खौफ। मोहब्बत जहाँ पर है वहाँ पर खौफ नहीं होता। खुदा आपको निजात जो देता है वो मोहब्बत की वजह से देता है, क्योंकि उसने कलाम में लिखा है कि उसने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। खुदा ने मजबूरन अपने बेटे को कुर्बान नहीं किया। खुदा ने जो है वो किसी बात में, यानी कि अपने अल्फाज में फंस के किया, और ना ही खुदा को कोई सरप्राइज़ दे सकता है। खुदा ने मोहब्बत से किया, इसीलिए निजात फ़ज़ल और बख्शिश है, यानी कि ये अर्न नहीं है, और ये हमारे लिए बख्शिश है, जो कि हम इसको यानी कि डिज़र्व नहीं करते थे। लेकिन एक पार्टी है जो कि कह लें कि जिसको हम खुदा कहते हैं, ही लव्ड अस सो मच कि उसने कहा कि मैं इनको लूज़ नहीं करना चाहता। खुदा कोड़ा लेके डंडे नहीं मार रहा कि जाओ अब तुम्हें जहन्नम ही तुम्हें भेजना है। हाँ, ये है कि हमारे फ़ैसले खुद ये डिटरमिन करते हैं कि हम खुदा के उस मंसूबे का इनकार करें। बाकी जो बात है कि जी क्या खुद आगाही बेहतर रास्ता है या फिर सज़ा का खौफ बेहतर रास्ता है, दोनों ही गलत रास्ते हैं, ठीक है ना। खुद आगाही आपको निजात नहीं देगी, खुद आगाही आपको ये ज़रूर बताएगी कि चलें, और खौफ भी ये बताएगा कि आई नीड टू डू समथिंग अबाउट इट। लेकिन बाइबल हमें बताती है कि यीशु ने कहा कि राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ, और कोई भी मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं जा सकता। इसलिए नहीं कि हमें अपनी यानी कि अजाब का डर है, इसलिए कि हमें रियलाइजेशन होती है कि यार खुदा हमसे इतनी मोहब्बत करता है कि उसने अपना बेटा भी दरेग नहीं किया, और अगर ये नहीं किया दरेग तो फिर हमें क्या तकलीफ़ है कि हम उसकी बात को ना माने। अब हम पर ये फ़र्ज़ है कि हम कहें कि तू तेरे इंतज़ाम पर मैं ईमान लाया, मुझे अपने, जैसे उस डाकू ने कहा था ना कि जब तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद रखना। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। हम कोशिश करेंगे कि दोबारा इसी प्रोग्राम में आगे जा सकें इसी बातचीत के ऊपर। और नाज़रीन, मैं आपको ख़ास आज के लिए ये कहना चाहता हूँ, देखिए बात जब हम करते हैं तो हम बात किसी मज़हब को नीचा दिखाने के लिए नहीं, या किसी मज़हब को बड़ा या छोटा बनाने के लिए नहीं, बल्कि अब बात करते हैं कि खुदा क्या चाहता है। और यकीनन खुदा ये चाहता है कि हर एक की नौबत तौबा तक आए, और हमारा जो प्रोग्राम भी इसीलिए है, ईमान का सफ़र के हम उसको उस तौबा तक ले जाएं। और जैसे मैंने दाऊद का 51 ज़बूर 51 ज़बूर उसकी 7वीं आयत की बात की थी, और वहाँ पे लिखा जो था ज़बूर नबीस जो है, दाऊद जो है कितना बड़ा नबी, जब गुनाह में चला गया तो और नातन नबी ने जब उसको उस गुनाह के ताल्लुक़ से आगाही दी तो वो दिल से खुदाबंद के पास आ गया। और ये बात जो आज हम करना चाहते हैं, जो कर रहे हैं, वो दिल से खुदा के पास आने की बात है। वो कहता है कि, और वो दाऊद इस बात को जानता है कि अगर खुदा करेगा तो फिर मैं पाक हो जाऊंगा, अगर खुदा मुझे माफ़ करेगा तो फिर मेरी माफ़ी हो जाएगी। हम किसी का इंतज़ार नहीं करते, जैसे डॉक्टर तहसीन ने कहा कि अगर सिफारिशी वक्त पे ना पहुंची या सिफारिशी ना पहुंचा तो हम बाहर ही खड़े रह जाएं। हमें इस बात का यकीन है और यकीन होना चाहिए
چاہیے کہ یسوع مسیح ہی وہ راستہ ہے جو تیار ہمارے لیے کر دیا گیا، اور اس کے شواہد جو ہیں وہ صدیوں سے نبیوں کی معرفت پروفیسیز ہوتی رہی، بہت سی کلام ہوتا رہا، اور بہت سی دفعہ اشارتاً بات ہوتی رہی، بعض دفعہ بہت سے نبیوں نے، دانیل نبی نے اور ازائیا نے اور یسایہ نبی، روشوں نے بڑے اس کو کھل کے بیان کر دیا کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد کیا گیا اور ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا، اور وہ بیٹا یسوع مسیح ناصری میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے اس دنیا میں آئے، اور لکھا ہے اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، اسی لیے ہم اسے خدا کا بیٹا یسوع مسیح ناصری کہتے ہیں۔ اور وہی ہے جو گناہوں کو دھوتا، انہیں پاک کرتا، انہیں صاف کرتا ہے، کیونکہ اسی کو حق ہے جس نے صلیب پہ اپنے آپ کو قربان کر کے اپنی جان کو میرے اور آپ کے لیے ہمیشہ کے لیے دے دیا۔ وہی آپ کو اس دوزخ سے بچا سکتا ہے۔ اور کیا راستہ ہے دوزخ سے بچنے کا؟ راستہ یسوع مسیح ہے۔ یسوع مسیح نے خود فرمایا تھا کہ راستہ میں ہوں، دروازہ میں ہوں، اور میرے وسیلہ کے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ یسوع مسیح نے کہا تھا کہ میں کل، آج اور اب تک یکساں ہوں۔ وہی ہے جو یکساں ہے، یکساں رہے گا، اور آپ کو اور مجھے ہمیشہ کی ہلاکت سے بچانے کے لیے وہ باپ کے داہنے پہلے سے ہی موجود ہے۔ یسوع مسیح نے کلام مقدس بتاتا ہے کہ وہ اور جا کے اب گناہوں کی قربانی، میرے اور آپ کے لیے گناہوں کی قربانی دے کے باپ کے داہنے جا کے بیٹھ گیا، اور آج وہ انتظار میں ہے کہ جب بھی میرا بیٹا، میری بیٹی میرے پاس آئے، میں اسے ہمیشہ کی ہلاکت سے بچاؤں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، اور خداوند آپ کو برکت دے۔ آمین۔